توجہ فرمائیے خواتین و حضرات، یہ بات تو آپ کو پتا ہے کہ فن مستی وِد تائیدہ شاہ کی ویڈیوز میں وی ایف ایکس کا استعمال بھی ہونے لگا ہے۔ ابھی یہ دن ہو رہا ہے اور اب اس کی بات ہو جائے گی رات۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ وی ایف ایکس کی میں مکمل تعلیم آپ کو دوں تو آپ مجھے اس ویڈیو کے فیڈ بیک میں ضرور بتائیے گا۔